بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کی ویڈیو میں آپ سے وہ دعا شیئر کریں گے جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ کر مریض کے جسم پر ہاتھ پھیرتے تھے تو مریض بالکل صحت یاب ہو جاتا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو خود ہم عام انسانوں کے لیے سراپا رحمت و شفقت ہیں، تو ان کی بتائی گئی دعا میں کتنا اثر ہوگا جس کو پڑھنے سے جسم کے تمام درد اور بیماریاں بحکم الہی فوراً ختم ہو جائیں گی انشاءاللہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بھی کسی مریض کے پاس جاتے تو اپنا دایاں ہاتھ اس کے جسم پر پھیرتے اور یہ دعا کے کلمات کہتے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذهب الباس رب الناس واشف انت الشافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. ترجمہ: اے سب لوگوں کے پروردگار، اس بیماری کو دور فرما دے اور اس مریض کو شفا عطا فرما، کیونکہ تیرے سوا کسی کے پاس شفا ہے ہی نہیں، ایسی شفا جو بیماری کا خاتمہ کر دے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی گئی اس دعا کو آپ نے 21 مرتبہ ہمراہ درود پاک پڑھ کر پانی پر دم کر کے مریض کو پلا دینا ہے. جیسے جیسے پانی مریض کے جسم میں جاتا رہے گا، تمام درد اور بیماریاں جسم سے ختم ہوتی جائیں گی انشاءاللہ. لیکن اگر مریض پر نظر بد یا جادو ٹونے کے بد اثرات ہیں جو مرض کو ٹھیک نہیں ہونے دے رہے، تو ایسے مریضوں کو دو روحانی تعویذات دیے جائیں گے، جس میں ایک تعویذ سورہ بقرہ کا ہوگا جو جادو اور نظر بد کے اثرات کو ختم کرنے کے لیے ہے، اور دوسرا تعویذ سورہ ناس کا ہوگا جو آئندہ کے لیے تمام بد اثرات سے حفاظت کے لیے ہے. مریض اس دعا کا پانی پینے کے ساتھ ساتھ اس روحانی تعویذات کو جب تک اپنے پاس رکھے گا تو نظر بد اور جادو وغیرہ اس کا کچھ بگاڑ نہ پائیں گے انشاءاللہ. دونوں تعویذات کا 1400 ہے، لیکن ضرورت مند افراد کو ایک تعویذ فی سبیل اللہ دیا جائے گا. تعویذات منگوانے کے لیے ان نمبرز پر رابطہ کریں. خواتین 03-09-35-125-25 پر، اور مرد حضرات 03-23-77-18-188 پر رابطہ کریں.